अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल ट्रांसमिशन के साथ मैं हूं अतीक खालिद धन्याल और आपको बताएं कि इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल आपको बताएं कि अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से लॉन्ग मार्च जो है महंगाई के खिलाफ लॉन्ग मार्च मुजफ्फराबाद की जानिब रमा दमा है और एक्शन कमेटी की अपील पर दूसरे रोज़ भी आज़ाद कश्मीर भर में शटर डाउन पहिया जाम हड़ताल है। और आपको साथ साथ ये भी बताते चलें कि जो मुजफ्फराबाद में पुलिस और शहरियों के दरमियान रात भर जो है आंख मचौली लगी रही और बहुत से जो आवाम हैं, बहुत से शहरियों को पुलिस की जानिब से गिरफ्तार भी किया गया है। ये जो ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके सामने हम रखते हैं। आपको बताएं कि अवामी एक्शन कमेटी का लॉन्ग मार्च मुजफ्फराबाद की जानिब जो है वो चल पड़ा है। एक्शन कमेटी की अपील पर दूसरे रोज़ भी आज़ाद कश्मीर भर में शटर डाउन पहिया जाम हड़ताल जारी है। इस वक्त मुजफ्फराबाद में मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान रात भर से झड़पें भी जारी हैं। दर्जनों अफराद को गिरफ्तार भी किया गया है। मुजाहिमती तहरीक रावलाकोट का बड़ा काफिला मुजफ्फराबाद की जानिब जो है वो रवा दमा है। ये ताज़ा तरीन सूरत हाल आप देख रहे हैं कि आज दूसरा रोज़ है, जो बाजार हैं मुकम्मल बंद हैं। इसके अलावा स्कूल, कॉलेजेस और तालीमी इदारे जितने भी हैं मुकम्मल बंद हैं और शटर डाउन पहिया जाम हड़ताल की गई है। ये आपको बताएं कि अवामी एक्शन कमेटी का लॉन्ग मार्च इस वक्त मुजफ्फराबाद की जानिब चल पड़ा है। एक्शन कमेटी की अपील पर दूसरे रोज़ भी आज़ाद कश्मीर भर में शटर डाउन पहिया जाम हड़ताल जारी है। मुजफ्फराबाद में मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान रात भर से झड़पें भी जारी थी। दर्जनों अफराद को गिरफ्तार भी किया गया है। मुजाहिमती तहरीक रावलाकोट का बड़ा काफिला मुजफ्फराबाद के लिए रवा दवा है। इसी हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, जम्मू कश्मीर डिजिटल के एंकर पर्सन हैं राजा कफील साहब। उनसे बात करते हैं। राजा कफील साहब, ये माहौल तो काफ़ी गर्मा गर्म हो चुका है, क्या कहेंगे इस हवाले से कि आज दूसरा दिन है, मुजाहरे जारी हैं, हुकूमत कहाँ पे स्टैंड करे इस वक्त? बात यह है कि हम ये जो हालात यानी कल से और आज यानी 2 रोज़ से जो कुछ हालात आज़ाद कश्मीर में हो रहा है और इसकी सारी ज़िम्मेदारी हुकूमत पे है। बिलखुसूस जो वज़ीर आज़म हैं चौधरी अनवर हक साहब हैं, वज़ीर दाखिला कर्नल वक़ार नूर साहब हैं, इन 2 शख्स इन जो अशख़ास हैं इसकी हटदर्मी ने आज जो पुरअमन आज़ाद कश्मीर है उसमें आग लगा दी है, उसमें इंतशार पैदा कर दिया है। इस वक्त पूरा आज़ाद कश्मीर सरापा एहतजाज है और अफसोस बात यह है कि 2 रोज़ से हुकूमत गायब है, जो हितादी हुकूमत है वज़रा सारे गायब हैं और जो सड़कों पे अवाम है यानी जो एक्शन कमेटी के लोग हैं। और ये मैं ये देखो एक दफ़ा जो अफसोसनाक पहलू ये है कि हुकूमत ने कहा और जो आज़ाद कश्मीर का आइन है, आज़ाद कश्मीर दस्तूर है, वो हम शहरियों को पुरअमन एहतजाज का हक़ देता है। तो जब एक्शन कमेटी के लोगों ने 11 मई को आज़ाद कश्मीर में मुजफ्फराबाद की तरफ मार्च का ऐलान किया, मुजफ्फराबाद की तरफ से लॉन्ग मार्च का ऐलान किया और कहा कि हम मुजफ्फराबाद पहुँच कर अपना पुरअमन एहतजाज हम रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं, तो ये इनका मुजफ्फराबाद असम्बली के सामने इनका वहाँ एहतजाज कर रहा था इन्होंने। यानी 11 मई को पूरे आज़ाद कश्मीर लोगों ने मुजफ्फराबाद पहुँचना था, लेकिन हुकूमत ने 1 रोज़ पहले यानी 3 रोज़ पहले ही पूरे आज़ाद कश्मीर में जट से जुलूसों पर पाबंदी लगा दी। यानी पूरे आज़ाद कश्मीर में तमाम अजला के डिप्टी कमिश्नर ने एक हुक्मनामा जारी करके अपने अजला में यानी दफ़ा 140 लगा कर तो जब पाबंदी लगा दी, जब जुलूसों पर पाबंदी लगा दी और लोगों को गिरफ्तारियाँ शुरू कर दी, यानी जो एक्शन कमेटी के लोग हैं इनकी जब गिरफ्तारियाँ शुरू हो गई तो इनकी 9 तारीख को सुबह से या 8 तारीख रात से जब इन्होंने गिरफ्तारियाँ शुरू कर दी तो फिर 9 तारीख को दोपहर के बाद जो एक्शन कमेटी के जो तर्जमान हैं, एक्शन कमेटी के जो कोऑर्डिनेटर हैं शौकत नवाज मीर, उन्होंने फिर ऐलान किया कि जो हुकूमत ने और फिर एक यानी डोडियाल में अफसोसनाक वाक़ा हुआ कि डोडियाल में जो एक्शन कमेटी के लोग हैं इनके जो लोग गिरफ़्तार किए गए, ये अपने गिरफ़्तार रहनुमाओं की रिहाई के लिए पुरअमन एहतजाज करना चाहते थे और वहाँ की इंतज़ामिया ने जब उनको ऊपर तशद्दुद किया, जब उन्होंने उनके ऊपर जाना, उसके बाद फिर वहाँ यानी तसादम होगा जिसमें असिस्टेंट कमिश्नर भी ज़ख्मी हुए। लेकिन बात यहाँ पे आती है दनियाल साहब कि ये जो कुछ हो रहा है ये यानी हम तो गुज़श्ता 3-4 माह से इसकी पेशन गोई कर रहे थे कि जो वज़ीर आज़म साहब हैं ये अपनी अना की तस्कीन के लिए यानी ये अपनी ख्वाहिश के मुताबिक रियासत जम्मू के आज़ाद कश्मीर को चलाना चाहते हैं। जब आइन कानून से हट कर आप अपनी ख्वाहिश के मुताबिक निज़ाम चलाना चाहें तो वही होगा जो कल से आज़ाद कश्मीर। अच्छा कफील साहब, जैसे कि आपने बताया कि आज़ाद कश्मीर के जो वज़ीर आज़म साहब हैं अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक मुल्क चलाना चाहते हैं, तो गुज़श्ता रोज़ में उनका एक वीडियो देख रहा था, वो ये कह रहे हैं कि सोची समझी साजिश के तहत ये एहतजाजी मुजाहरे किए जा रहे हैं।
تو ان کے اس بیان کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ تو ہمیں لگتا ہے کہ سازش تو حکومت کر رہی ہے. یعنی دیکھو نا حکومت کر رہی ہے, اور یہ یعنی 4 فروری کو 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر سے ایک دن پہلے 4 فروری کو حکومت کی مذاکراتی ٹیم اگر یہ شرط پسند عناصر تھے, اگر یہ راہ کے ایجنٹ تھے, تو حکومت کی ٹیم نے ان کے ساتھ کیوں مذاکرات کیے؟ حکومت نے ان کے ساتھ پھر جو معاہدہ کیوں کیا, یعنی ایکشن کمیٹی کے ساتھ معاہدہ کیا نا, اوپر رجا کفیل کے ساتھ تو نہیں کیا, یا کسی میڈیا ہوسٹ کے ساتھ تو نہیں کیا. اسی حکومت کی ٹیم نے وزیر اعظم صاحب نے انہی ایکشن کمیٹیوں کے ساتھ کئی دفعہ مذاکرات کیوں کیے؟ وزیر اعظم کو نہیں پتا تھا یہ کوئی انڈین پیڈ ہے یا کہ یہ لوگ جو راکھے پیڈ ہے. تو جب یہ ہوا کہ حکومت نے اپنی نااہلی کو چھپانے کے لیے, اپنی جو 1 سال کی جو حکومت کی کارکردگی تھی, یہ اس کو چھپانے کے لیے ان کے پاس آسان حربہ تھا کہ یہ پرامن احتجاج پر پابندی لگائیں. اور جب انہوں نے پرامن احتجاج پر پابندی لگائی, جو ایکشن کمیٹی کے لوگوں کی گرفتاری شروع کی, تب پھر حالات خراب ہوئے. تو ذمہ داری تو حکومت کی ہے نا. حالات آپ دیکھ رہے ہیں جب حکومت نے لوگوں کو گرفتاری شروع کر دی, حکومت نے احتجاج کا حق نہیں دیا نا. یا حکومت نے جو پرامن احتجاج ہے, ایک شہری کا جو بنیادی حق ہے, کہ جب حکومت نے اس حق چھین لیا شہری سے, تو پھر وہاں پر پھر لوگوں نے یعنی اس کا پھر جو ہے نا اس مطلب جب پولیس اور مظاہرین کے درمیان تصادم ہوا, تصادم سے یعنی کل سے جو حالات خراب. اچھا, یہ گزشتہ روز سے اور کئی روز سے یہ خبریں جو چل رہی ہیں کہ جو وہاں پہ ایف سی کے اہلکار بلوائے گئے ہیں. نہیں دانیال صاحب, ہم پہلے اپنے ناظرین کو آج کی اپڈیٹ جب جانا بتاتے ہیں کہ آج صبح, یعنی آج کیونکہ کل جب اعلان ہوا تھا کہ جو یعنی کل کا یعنی 10 مئی کا جب احتجاج ختم ہو گیا, یعنی پورے آزاد کشمیر کے لوگوں نے, یہ آزاد کشمیر کی تاریخ کی کامیاب ترین ہڑتالوں میں سے ایک ہڑتال تھی کہ وہاں تاجروں نے رضاکارانہ طور پر اپنی دکانوں کو بند کیا. پورے آزاد کشمیر میں مکمل شٹر ڈاؤن رہا, اور یہ تاریخ کی کامیاب ترین ہڑتال تھی. پھر جو ٹرانسپورٹروں نے رضاکارانہ طور پر اپنی گاڑیاں سڑکوں پہ نہیں لائی اور مکمل پہیہ جام کیا آزاد کشمیر میں. پھر یہ ہوگا, وہ جب کل شام کو یہ اعلان ہوا کہ یہ تو تھا ایک دن کے لیے, تو جو پھر مظفر آباد چلو جو مارچ تھا وہ 11 مئی والا, یہ اس کو برقرار رہے گی. آج صبح یہ ہوا کہ سمانی سے قافلہ چلا, یعنی جو سمانی آزاد کشمیر کا ہے, یہ میرپور یعنی ڈویژن سے, یہ وزیر اعظم کے جو حلقہ ضلع مطلب جب بھمبر کی ایک تحصیل ہے, جب سمانی سے صبح قافلہ چلا, بڑی تعداد میں سمانی سے یعنی سول سوسائٹی کے لوگوں نے, انجمن تاجران نے, ایکشن کمیٹی کے لوگوں نے جمع پل کے قریب کو روک لیا گیا. سمانی کے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بھی تفصیلات پوچھتے ہیں. بتائیے گا جی اس وقت کیا صورتحال ہے سمانی میں, کیا چل رہا ہے وہاں پہ؟ جی ناظرین, آزاد کشمیر بھر میں آج عوامی لانگ مارچ کے لیے شہری سڑکوں پر نکل آئے ہیں. سب ڈویژن سمانی میں بھی عوامی حقوق لانگ مارچ کو روک دیا گیا ہے. سمانی میں مختلف بازاروں میں مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے, اور مظاہرین کی جو بڑی تعداد ہے لانگ مارچ میں شریک ہے. اسی حوالے سے جانتے ہیں بدر اسلام جعفری سے, وہ اس وقت سمانی میں موجود ہیں. بدر اسلام, بتائیے گا کہ اس وقت جو تازہ ترین صورتحال ہے اس سے ہمارے سامعین کو جو دیکھنے والے ان کو آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, سب ڈویژن سمانی جموں کشمیر میں بھی جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی طرف سے جو کال دی گئی تھی 11 مئی کے حوالے سے, عوامی لانگ مارچ کے حوالے سے, عوامی حقوق لانگ مارچ کے حوالے سے, تو یہاں پر آج سب ڈویژن سمانی کے جو بڑے بازار ہے چوکی, وہاں پر مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال کی گئی. اسی طرح اگر ہم جنڈالہ بازار کی بات کریں, وہاں پر بھی آج مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال کی گئی. تاجران تھے جو وہ سڑکوں پر نکلے ہوئے تھے ریلیوں کی شکل میں, موٹر سائیکل ریلیوں کی, گاڑیوں کے بڑی ریلی کی شکل میں. جنڈالہ سے جو بڑی ریلی تھی وہ چوکی کے مقام پر پہنچی. یہاں پر چوکی میں جو انجمن تاجران کے جو بقیہ رہنما تھے, انہوں نے ایک بھرپور احتجاجی مظاہرہ کیا ہے, نعرے بازی کی ہے. جو 9 مئی کو گرفتار ہونے والے منتظمین تھے لانگ مارچ کے, ان کے فوری رہائی کا مطالبہ کیا ہے, اور مہنگی بجلی کسی صورت منظور نہیں, اس کے نعرے انہوں نے بلند کیے ہیں. ظلم کے یہ ضابطے ہم نہیں مانتے, یہ نعرے بلند کیے گئے ہیں. پولیس کی اگر ہم بات کریں تو بھاری نفری یہاں پر تعینات کی گئی ہے. اس وقت جو لانگ مارچ تھا, عوامی حقوق لانگ مارچ, اس کا انعقاد جو ہے وہ چوکی کے مقام سے کیا گیا. مظاہرین دیکھ رہے ہیں کہ ابھی اس وقت یہاں پر موجود ہیں, اور بڑی تعداد میں مظاہرین یہاں سے پیدل مارچ کرتے ہوئے مظفر آباد کی طرف روانہ ہوئے, مگر یہاں پر پولیس کی بھاری نفری جو ہے وہ یہاں پر موجود ہے. انہوں نے یہاں پر روڈ کو بلاک کر رکھا ہے, اور یہاں پر مظاہرین کے ساتھ جو ان کے منتظمین تھے ان کے ساتھ مذاکرات ہوئے. یہاں پر یہ طے ہوا کہ جلد ہی یہاں پر جو گرفتار کیے گئے جو رہنما ہے ان کو رہا کر دیا جائے گا. اس رہائی پر یہاں پر جو مظاہرین تھے انہوں نے اپنا احتجاج جو ہے وہ مؤخر کر دیا ہے, 1 دن کے لیے مؤخر کیا گیا ہے.
اگر ہم بات کریں سمانی کے مختلف بازاروں کی، اس میں جنڈالہ اور چوکی بازار شامل ہیں، بھرپور یہاں پر آج ہڑتال کی گئی ہے۔ بلدیاتی نمائندگان، مختلف سیاسی اور سماجی شخصیات، صحافی حضرات اور اس کے علاوہ تاجران کی بڑی تعداد تھی، وہ آج اس مظاہرے میں شریک ہوئی ہے۔ ریلیاں نکالی گئی ہیں، بھرپور نعرے بازی کی گئی ہے۔ سمانی جموں کشمیر میں بھی جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی کال پر بھرپور احتجاجی مظاہرے جو ہیں اس وقت جاری ہیں۔ ایک دن کے لیے احتجاج یہاں پر مؤخر کیا گیا ہے۔ مظاہرین کے جو منتظمین تھے ان کی یہاں پر انتظامیہ سمانی سے پولیس کے ساتھ مذاکرات ہوئے ہیں۔ پولیس نے کہا ہے کہ وہ جلد سے جلد گرفتار ہونے والے جتنے بھی کارکنان ہیں ان کو رہا کر دیں گے۔ جی بدر اسلام اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھے، وہ جو تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے، تو اس وقت اچھا دیکھیں ہمیں جو یعنی جعفری صاحب بتا رہے تھے، جعفری صاحب بتا رہے ہیں کہ وہاں جو سب سے بڑا جو بازار ہے سمانی کا چوکی بازار ہے، چوکی بازار مکمل بند ہے، شٹر ڈاؤن ہے، اور یہ ٹرانسپورٹروں نے مکمل یعنی پائی جام کیا ہوا ہے۔ لیکن وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو دراؤنی پل تھا، یہ جو مظفر آباد سے یعنی جو قافلہ سمانی سے چل کر مظفر آباد کی طرف تھا، اس کو انتظامیہ نے دراؤنی جو پل ہے اس کو اوپر سے روکا ہے۔ ہاں یعنی جو قافلہ مظفر آباد جا رہا تھا اس کو روکا ہے۔ تو جو مظفر آباد جانے کا پروگرام ہے یہ کل 12 بجے تک انہوں نے ملتوی کیا ہے کہ کل 12 بجے تک ملتوی ہے، تو کل دوبارہ اس نے کہا اگر ہمارے جتنے گرفتار لوگ ہیں یہ کل رہا نہ ہوئے تو ہم کل 12 بجے کے بعد مظفر آباد کی طرف چل پڑیں۔ ٹھیک ہے، کل رہا نہ ہوئے، کل تک یا مطالبات بھی رکھیں کہ مطالبات جو وہی ہے، مطالبات تو سارے وہی ہے جو ایکشن کمیٹی کے مطالبات ہیں، ٹھیک ہے، ایکشن کمیٹی کے مطالبات ہیں، اگر وہ بھی نہ مانے گئے تو کل دوبارہ سے 12 بجے مظفر آباد کی جانب یہ قافلہ جو ہے دوبارہ سے